खुदावंद यीशु मसीह के बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आपका खादम पास्टर जावेद रऊफ हाजिर है और आज एक बड़े खूबसूरत टॉपिक के साथ। दोस्तों, आज का दौर डिसेप्शन का दौर है, धोखे का दौर है और इब्लीस कलीसिया के अंदर मिलावट की कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से मसीह के बदन के अंदर बगाड़ पैदा किया जाए और मसीह का बदन बदनाम हो और मसीह के बदन को जो है रुसवा किया जाए। आपको बताता चलूं, खुदावंद यीशु मसीह ने अपने फॉलोअर्स को अपने बदन से तशबीह दी है और अपने हम मेरास बनाया है और खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा है। लेकिन इब्लीस ये चाहता है कि हम जो मसीह की शबीह पर ढलना चाहते हैं, हमारे अंदर से जो है वो मसीह की शबीह नहीं बल्कि बहुत सारी डिसेप्शंस नज़र आए, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिससे इब्लीस को इज़्ज़त मिलती है और उसको जलाल मिलता है। आज के दौर के अंदर जो सेलिब्रिटी प्रीचर्स हैं वो इसी प्रीचिंग के ऊपर काम कर रहे हैं क्योंकि दे आर फंडेड एक्चुअली। और जब फंड किया जाता है किसी तालीम को पेनिट्रेट करने के लिए किसी मुआशरे के अंदर, तो फिर उसको ज़ोरावर तरीके से बयान भी किया जाता है लोगों की साइकी और लोगों की मेंटालिटी के हिसाब से। अनफॉर्चुनेट सिचुएशन हमारे पाकिस्तान की ये है कि मसीही कम्युनिटी अभी तक क्योंकि पढ़ी लिखी इतनी नहीं है और लिटरेसी रेट बहुत कम है, तो लोग जो है वो बहुत जल्दी धोखे में आ जाते हैं और समझते हैं कि जो कुछ स्टेज पर कहा जा रहा है वो हकीकत है और वो जो है वो बड़ी जल्दी उसके असर में आ जाते हैं। हम मल्टी कल्चरल सोसाइटी के अंदर रहते हैं जहाँ पर बहुत से और रिलीजन्स की प्रैक्टिस की जाती है और उसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो नॉन बिब्लिकल हैं, क्योंकि जब हम बचपन से बड़े होते हैं तो उन चीज़ों को भी देखते हैं और जब प्रीचिंग करते हुए कोई सेलिब्रिटी प्रीचर उन प्रैक्टिसेस की जो नॉन बिब्लिकल है उनको बयान करता है तो हम सोचते हैं कि ये भी मसीहत का हिस्सा है, या हम कंपेयर कर लेते हैं दूसरे रिलीजन्स के साथ और हम सोचते हैं कि ये भी मसीहत का हिस्सा है, जबकि ऐसा नहीं है। दोस्तों, जादूगरी जो है उसके खिलाफ बाइबल मुकद्दस में बहुत सारी आयात मौजूद हैं और खुदावंद का इतना स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू है, खुदावंद यावे खुदा का इतना स्ट्रॉन्ग इसके ऊपर जो है वो तालीम है कि आप हैरान हो जाएं कि जादूगरी है क्या। मैं अहबार की किताब उसका 19वां बाब और उसकी जो है वो 31वीं आयत आपके सामने पढ़ना चाहूँगा। अहबार 19वां बाब उसकी 31वीं आयत, और फिर मैं बताऊंगा कि ये मैं क्यों बयान कर रहा हूं। जो जन्नात के यार हैं और जो जादूगर हैं, तुम उनके पास ना जाना, खुदा कह रहा है, और ना उनके तालिब होना, मतलब कि उनकी पैरवी नहीं करनी, उनको फॉलो नहीं करना और उनके पास जाना नहीं कि वो तुमको नजस बना दें, यानी वो तुम्हें नापाक कर दें, तुम्हें खुदा की कौम से अलहदा कर दें। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं। और इसी तरह से एक और आयत बड़ी खूबसूरत इसी लेविटिकस में 20वां बाब उसकी 26वीं आयत भी आपके सामने पढ़ूंगा और फिर मैं बताऊंगा कि ये मैं क्यों पढ़ रहा हूं। 20वां बाब उसकी 26वीं आयत। और तुम मेरे लिए पाक बने रहना, क्योंकि मैं खुदावंद हूं, पाक हूं, और मैंने तुमको और कौमों से अलग किया है ताकि तुम मेरे ही हो। खुदावंद खुदा बहुत ही जो है वो पाक है और वो चाहता है कि हम उसके साथ ऐसे ही रहें। 27वीं आयत, और वो मर्द या औरत जिसमें जिन हो या वो जादूगर हो, वो तो जरूर जान से मारा जाए। ऐसों को लोग संसार करें, उनका खून उन्हीं की गर्दन पर हो। इतना स्ट्रॉन्ग पॉइंट है खुदावंद खुदा का जादूगरी के हवाले से और गलत प्रैक्टिसेस के हवाले से और स्पिरिचुअलिज्म के हवाले से, मैजिक के हवाले से। और खुदावंद नहीं चाहता कि खुदा के लोग इस तरह की प्रैक्टिसेस करें,
گو کہ آج مسیحیت کے اندر بہت سارے جو لوگ ہیں وہ ان پریکٹسز کے اندر جو ہے وہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں. خدا کہتا ہے کہ میرے لوگوں کو ان کے پاس بھی جانے کی ضرورت نہیں. میں یہ کیوں آپ کو بیان کرنا چاہ رہا ہوں؟ اس لیے کہ ایک سیلیبریٹی پریچر کو میں نے یہ کہتے سنا کہ وہ خوابوں میں لوگوں کو شفا دیتے ہیں، جبکہ یہ ممکن نہیں ہے. دو ایسی سیلیسٹیل باڈیز ہیں جو کہ وزٹس کر سکتی ہیں اسپرٹ کے اندر. ایک تو خدا خود ہے جو آگ کی جلتی ہوئی جھاڑی میں دکھائی دیتا ہے اور صدرک مسیح عبدالنجو کے ساتھ آگ کی بھٹی میں دکھائی دیتا ہے. ہی ہمسیلف وہ وزٹ کر سکتا ہے. اور دوسرا فرشتے وزٹ کر سکتے ہیں. فرشتے چاہے وہ پاک فرشتے ہوں یا ڈیمنز ہوں وہ وزٹ کر سکتی ہیں کسی بھی جگہ پہ. پاک فرشتوں کو وزٹ کے لیے آپ نے بہت سارے حوالے موجود ہیں. سب سے امپورٹنٹ اور سب سے عام حوالہ جو آپ کو دیتا ہوں وہ مقدسہ مریم کو خوشخبری دینے کے لیے جبرائیل فرشتہ آتا ہے اور وزٹ کرتا ہے اس کو، اور اسی طرح سے یوسف کو بھی وزٹ کرتا ہے. اور اس طرح سے ہمیں ڈیمنز بھی وزٹ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ ڈیمنز جو ہیں لوگوں کے گھروں میں جاتی ہیں اور لوگوں سے جو ہے ملاقات بھی کرتی ہیں، جو فالن اینجلز ہیں. اور فالن اینجلز جو ایسے کرتے ہیں، جبکہ اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو وی ان دا ہیومن باڈی وی کی ناٹ وزٹ ان اسپرٹ. ہم کسی کی ڈریم میں جا کے اس کو شفا نہیں دے سکتے، ہم کسی کے ڈریم میں جا کے اس کو وزٹ نہیں کر سکتے. یہ ایک جو ہے وہ میجک پریکٹس ہے اسپرچولیزم کے اندر، اور یہ وچ کرافٹ جو جادوگر لوگ ہیں وہ یہ کرتے ہیں. اس کے لیے ان کو ابلیس کے ساتھ ملاپ کرنا پڑتا ہے، اور اس ملاپ کے دوران وہ اپنی اسپرٹ کو باڈی میں سے باہر لے کر جاتے ہیں اور دوسرے کے گھر میں جا کر اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے اور کیا نہیں کر رہا. میں حیران ہوتا ہوں کہ ان سیلیبریٹی پریچرز کو بائبل سیکھنے کی ضرورت ہے، بائبل کو جاننے کی ضرورت ہے. کاش یہ سیلیبریٹی پریچرز جتنے بھی جو غلط تعلیمات لوگوں کو دے رہے ہیں اور خوابوں میں آ کر لوگوں کو شفا دے رہے ہیں، یہ جانتے ہوتے کہ خداوند اس چیز سے کتنا نالاں ہوتا ہے اور خداوند کو یہ پریکٹسز پسند نہیں. اگر میں وہ بھائی جو جاتے ہیں خوابوں میں لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، اگر آپ اس پریکٹس میں، تو میں آپ سے کہوں گا کہ آپ کو توبہ کی ضرورت ہے. آپ خداوند کی حضوری میں آئیں اور اس گناہ سے توبہ کریں، کیونکہ اس کا انجام بہت برا ہے اور خداوند بالکل بھی ایسی پریکٹسز کو پسند نہیں کرتا. یہ وچ کرافٹ ہے، یہ جادوگری کے زمرے میں آتا ہے اور یہ جادوگر لوگ ایسا کرتے ہیں. اور مسیحیت میں ایسی پرمیشن نہیں ہے. مسیحیت میں ایسا بالکل بھی کہیں میں بھی ہمیں نہیں ملتا کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا ہو کہ ہم خوابوں میں جا کے لوگوں کو شفا دیں. یسوع نے جو ہمارے لیے سیٹ پیٹرن ٹھہرایا وہ یہ ہے، ایمانداروں کے درمیان یہ معجزات ہوں گے. وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو اچھے ہو جائیں گے. خداوند نے ہمیں شفا کی نعمت دی ہے، معجزات کی نعمت دی ہے. ہم لوگوں کو شفا دے سکتے ہیں، ہم معجزے کر سکتے ہیں، لیکن خوابوں میں جا کر کبھی بھی ہیلنگ کا کام نہیں ہوتا. جو خوابوں میں جا کر لوگوں کو وزٹ کرتے ہیں یا وزیٹیشن کرتے ہیں وہ وچ کرافٹ ہے، وہ میجک ہے اور خداوند کو اس سے نفرت ہے. میں دوستو آپ کو بھی بتانا چاہوں گا، if somebody is talking to you like that, it is witchcraft. اگر کوئی شخص آپ کو پیسوں پر دعا کر کے دیتا ہے کہ اس کو بٹوے میں رکھ رہے ہو، آپ کے بٹوے میں کبھی پیسے ختم نہیں ہوں گے، یہ بھی وچ کرافٹ ہے. خداوند کے اوپر بھروسہ کرنا سیکھے. خداوند جو قادر مطلق خدا ہے وہ آپ کی ساری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. پہلے آسمان کی بادشاہی کی تلاش کرو تو ساری چیزیں تمہیں مل جائیں گی. یہ ہے خداوند یسوع مسیح کی تعلیم، اور میں یسوع کا خادم ہوں اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو خدا کا کلام کہتا ہے 19واں باب احبار میں کہ اس شخص سے بچے رہنا کیونکہ وہ آپ کو ناجس کر دے گا. خداوند آپ کو برکت دے، آپ کے ساتھ ہو. آمین.